بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سورة المطففين، مختصر تفسير سورة المطففين، مکی صورت ہے اور آیات 36 آیات ہیں، اور جب مکی صورت کہا تو اس سے یہ واضح ہو جاتا ہے کہ اس صورت کا بنیادی پیغام کا تعلق ایمانیات سے ہے، عقائد سے ہے، اور اس صورت کا موضوع اور بنیادی پیغام ارکان ایمان میں سے آخرت پر ایمان کے تعلق سے ہے. الایمان بالیوم الآخر، اور آپ ساتھ نے دیکھا ہوگا کہ آخری پارے کی یہ پانچویں سورت ہے غالباً، سورۃ النبأ. پیغام کیا تھا؟ بنیادی طور پر الایمان بالیوم الآخر. سورۃ النازعات کا یہی پیغام، لیکن انداز مختلف ہے سب، سبحان اللہ. سورۃ عبسہ کا یہی پیغام، یہ پیغام ہے. سورۃ التکویر کا یہی پیغام ہے. پانچویں سورۃ، سورۃ الانفطار کا یہی پیغام ہے. آج چھٹی سورۃ ہے، سورۃ المطففین کا بھی یہی پیغام ہے. الایمان بالیوم الآخر، اور اس کے تعلق سے اس عظیم سورت کے پہلی آیت میں ہی یہ پیغام موجود ہے، ویل للمطففین. ویل کا لفظ عمومی طور پر اس کا معنی ہے خرابی، ہلاکت، ناکامی، دردناک عذاب، اور جو خاص معنی ہے جہنم کی وادیوں میں سے ایک وادی ہے جس میں دردناک اور سخت عذاب ہوتا ہے، اور مطففین تطفیف کرنے والے، جیسے آگے بیان کروں گا. اور مطففین وہ لوگ ہیں جن میں دو خصلتیں ہوتی ہیں، اسے مطفف، مطفف اس شخص کو کہتے ہیں جس کے اندر یہ دو بری خصلتیں ہوں. نمبر ایک، اپنا حق مکمل طور پہ لینا، نمبر دو، دوسروں کا حق دیتے ہوئے اس میں کمی کرنا. اپنے حق پر حریص ہیں، اپنے حق سے زیادہ بھی لینا چاہتے ہیں، حریص ہیں، دوسرے کے حق حقوق کی ادائیگی میں صرف سستی نہیں برتتے بلکہ جان بوجھ کر کمی کرتے ہیں، اور اگر ان کے بس میں ہو تو حق، دوسروں کے حق مکمل طور پہ نہ دیں. الغرض اس کی تفصیل بتاؤں گا میں، لیکن آپ یہ دیکھیں بنیادی پیغام میں ویل للمطففین، اور یہ تطفیف مختلف، تطفیف مختلف صورتیں ہیں. یہ جو تطفیف کر رہا ہے اس نے مرنا بھی ہے، مرنے کے بعد دوبارہ زندہ بھی ہونا ہے، اس کا حساب کتاب بھی ہونا ہے، اور پھر اس کا انجام بھی ہونا ہے. یا ابرار میں سے ہے یا فجار میں سے ہے، یا جنت ہے یا دوزخ ہے، بیچ کا راستہ کوئی نہیں ہے، سبحان اللہ. تو الایمان بالیوم الآخر اس خوبصورت انداز میں، جو پچھلی صورتوں سے ہٹ کر ہے بالکل، سورت الانفطار میں قیامت کے دن کی ہولناکیوں سے ابتدا ہے، اس سے پہلے سورت التکویر میں ابتدا اسی طریقے سے، اذا الشمس کورت، قیامت کے ہولناکیوں سے ابتدا ہے. سورت عبسہ میں کچھ اور انداز ہے، عبس و تولى،
سورة النازعات مي والنازعات غرقة سخط ألفاظها. سورة النبأ مي عما يتساءلون عن النبأ العظيم. والسورة ذكر من ويل للمطففين آية دكتهن يسعزين سورة المختصر في التفسير إرشاد باري تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين خرابی ہے کمی کرنے والوں کے لیے اور یہ خرابی دنیا میں بھی آخرت میں بھی ہے. دنیا میں یہ خرابی محسوس ہو یا نہ ہو یقیناً آخرت میں یہ خرابی ہو کر رہے گی. ویل کا معنی عام معنی میں خرابی ہے ہلاکت ہے ناکامی ہے اور خاص معنی میں جہنم کی وادیوں میں سے ایک وادی جس میں کافروں کو دردناک عذاب ملتا ہے. للمطففین تطفیف کرنے والوں کے لیے لفظ کمی کرنے والوں کے لیے سے زیادہ بہتر ہے. دونوں میں فرق کیا ہے؟ کمی صرف کمی کرتے ہیں. تطفیف میں کیا ہوتا ہے؟ کون ہیں مطففین؟ الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون. جو لوگوں سے معاف کر لیں تو پورا بھر کر لیں. وَإِذَا كَالُوهُمْ أَوْ وَزَنُوهُمْ يُخْسِرُونَ. اور جب دوسروں کو معاف کر یا تول کر دیں تو گھٹا کر دیں. دو خصلتیں ہیں اور یہ مثال ہے ایک صرف خرید و فروخت میں معاف اور تول میں, ورنہ اس کا معنی اس سے بھی زیادہ عام ہے. خرید و فروخت روز مرہ زندگی میں ہم کرتے رہتے ہیں. ہم میں سے شاید کوئی شخص بچتا نہیں اس چیز سے. آگاہ کیا جا رہا ہے تمہیں روز مرہ زندگی میں جو تم تجارت کرتے رہتے ہو لین دین کرتے رہتے ہو خرید و فروخت کرتے رہتے ہو اس چیز کا خصوصی طور پر اہتمام کرنا ہے کہ جیسے کہ تمہیں تمہارا حق پیارا ہے دوسروں کو بھی ان کا حق پیارا ہے. ایمان کا یہ تقاضا ہے مسلمان ہو مومن ہو تم دوسروں کی طرح نہیں ہو. تمہارا رہن سہن دوسروں سے الگ ہے, تمہارے اخلاق دوسروں سے الگ ہیں, تمہاری خرید و فروخت بھی دوسروں سے الگ ہے. کیسے الگ ہے؟ جب بیچنے کا وقت ہو لوگوں کو کچھ دینے کا وقت ہو تو ان کو چیز دیتے وقت یا سودا دیتے وقت کمی کر کے ان پر ظلم نہ کرو, اور جب اپنا وقت اپنا حق لینے کا وقت ہو تو اپنا حق مکمل طریقے سے لو. شریعت سے منع نہیں کیا کہ اپنے حق میں تم جو ہے کمی کرتے رہو, نہیں, اپنا حق مکمل لو, کوئی حرج نہیں ہے, یہ تمہارا حق ہے. لیکن دوسروں کو حق میں کمی نہیں کرنی چاہیے. الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون, مکمل طریقے سے اپنا حق لے لیا ہے. ایک کلو اگر دال لینی ہے تو ایک کلو کے پیسے پورے لے لیے, اور جب دال تول کے دی تو ایک کلو سے کم تول کے دی. یہ کیا ہے؟ خرید و فروخت میں تطفیف ہے. وَإِذَا كَالُوهُمْ أَوْ وَزَنُوهُمْ يُخْسِرُونَ, کمی کر دیتے ہیں. تطفیف کی اور صورتیں دیکھیں جو ہماری روزمرہ زندگی میں میں سمجھتا ہوں خرید و فروخت سے بھی زیادہ عام ہے. اپنے گھر کے اندر میاں بیوی کے رشتے کو دیکھ لیں, والدین اور اولاد کے رشتے کو دیکھ لیں. حقوق کی ادائیگی کی ہم بات کر رہے ہیں. بعض خاوند ایسے ہوتے ہیں جو اپنا حق مکمل طور پہ لینا پسند کرتے ہیں, سلام, اور جب بیوی کے حقوق کی باری آتی ہے تو اس میں کمی کر دیتے ہیں اور پھر کوئی نہ کوئی عذر پیش کر دیتے ہیں. اور اکثر اعذار جو ہے وہ مکڑے کی گھر کی طرح کمزور ہوتے ہیں. بیوی سے اپنا حق پورا لینا ہے
اس کی حق کی ادائیگی میں کمی کرنی ہے، نہ نفقے میں کمی ہے، حسن اخلاق میں بھی کمی ہے. بیوی سے یہ مطالبہ ہے کہ صاف ستھرا رہا کرو، میں تمہیں خوبصورت دیکھنا چاہتا ہوں. اپنی حالت کیا ہے؟ جوئے پڑی ہوئی ہیں سر میں، یا منہ مشکل سے دھوتا ہے. تفیف ہے کہ نہیں؟ جیسے کہ آپ کو پسند ہے کہ آپ کی بیوی خوبصورت نظر آئے، یہ آپ کا حق ہے، اس کا بھی حق ہے، اس کا خاوند جو ہے وہ بھی خوبصورت. بعض ساتھی، اللہ ہم سب پر رحم فرمائے، داڑھی کو کنگھی نہیں کرتے. کہتے ہیں مرد بھی کنگھی کرتے ہیں کیا؟ ہاں یار، مرد بھی کنگھی کرتے ہیں، صرف عورتوں کے لیے کنگھی تھوڑی ہوتی ہے، مرد بھی کرتے ہیں. میں یہ نہیں کر کے اپنے پورا میک اپ بھی کر لینا ہے. آپ خوشبو لگائیں، آپ صاف ستھرے کپڑے پہنیں، آپ غسل کریں، آپ چہرے کو دھوئیں. آپ بعض لوگ جب کام پہ جاتے ہیں، کسی سے ملنا ہوتا ہے تو پرفیوم ایسے جب نہا کے جاتے ہیں، پرفیوم سے کسی سے ملنا ہے اگرچہ دس دن سے نہایا نہ ہو، جب گھر کے اندر داخل ہوتے ہیں تو بڑی خستہ حالت ہوتی ہے. رحم کرے اپنے بیوی بچوں پر. دوسری طرف بیوی کو دیکھ لے، اپنا حق پورا لے لیتی ہیں. جب خاوند کے بنیادی حقوق کی بات آتی ہے تو اس میں کمی کر دیتے ہیں. یہ تطفیف ہے. وَيْلٌ لِلْمُطَفِّفِينَ، حقوق کی ادائیگی میں اللہ تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے. دیکھ لیں والدین اور بچے، والدین چاہتے ہیں کہ ان کے بچے ان کی رسپیکٹ کریں، ان کا حق ہے، ان کی بات مانیں، ان کا حق ہے، ان کی فرما برداری کریں، والدین کا حق ہے. لیکن بچوں کا کوئی حق نہیں ہے. اچھی تربیت بچوں کا حق ہے. ہم میں سے جو اپنے بچوں کی اچھی تربیت نہیں کرتا وہ مطففین میں سے ہے. اپنا حق تو پورا لے لیا، اب ان کا حق تربیت، اچھی تربیت، یہ اولاد کا حق ہے. یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا وقودها الناس والحجارہ، اپنے آپ کو بچاؤ اور اپنے گھر والوں کو بچاؤ. کیسے آگ سے بچیں گے؟ تربیت بری ہے تو کیا بچیں گے؟ سبحان اللہ، یہ بھی تطفیف ہے. اس سے بڑھ کر تطفیف والدین کی نافرمانی میں ہے. الٹا اولاد اپنی من پسند چیز اپنے والدین سے منوا لیتی ہے، اور جب والدین کوئی کام بتاتے ہیں تو صرف اف سے کام نہیں ہوتا. اب اف کا زمانہ میرا خیال گیا ہے، اللہ ہم سب پہ رحم فرمائے. اب تو یوں اتنی بڑا منہ کھول کے کہتے کہ میرے پاس وقت نہیں ہے، میں تھکا ہوا ہوں، مجھ سے ہوتا نہیں ہے. بیچارے والدین دیکھتے رہتے ہیں. یہ انتہائی تطفیف کی. ویل للمطففین، ان سے بڑھ کر وہ لوگ جو بدعت کرتے ہیں، رشتے کو توڑنا اور پھر جو بدعتی ہیں، جو سنت میں تطفیف کرتے ہیں. اتباع سنت فرض ہے. نئی نئی چیزیں ایجاد کر کے دین میں شامل کر دینا، یہ بھی تطفیف ہے. اور اس سے بڑھ کر وہ لوگ جو اللہ تعالیٰ کے حق میں تطفیف کرتے ہیں. شرک، شرک سب سے بڑی مصیبت ہے، سب سے بڑا جرم ہے، اور سب سے بڑا ظلم ہے. مشرک سب سے بڑا مطفیف ہے. اگر خرید و فروخت میں، گھر کے اندر رہن سہن میں، اپنے بچوں کے ساتھ، والدین کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ حقوق کی ادائیگی میں سب سے آگے ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کے حق میں حق تلفی کرتا ہے، تطفیف سے کام لیتا ہے، اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتیں سب ہیں اس کے پاس، سمع ہے، بصر ہے، فؤاد ہے، جسم ہے، صحت ہے، نعمت ہے، سب کچھ اس کے پاس ہے، اولاد ہے، مال ہے، بیوی ہے، بچے، سب کچھ اس کے پاس ہے. اپنا حق، اگرچہ ہمارا حق کا ہے، اللہ کا کرم ہے، لے لیا ہے، نعمتیں اس کے پاس موجود ہیں. اس کے عوض میں وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، یہ نہ کر پائے، زندگی ساری شرک میں ڈوبا رہا. یہ سب سے بڑے تطفیف ہے، اور یہ سب سے بڑا جرم ہے. الغرض، ارشاد باری تعالی، الا يظن اولئك انهم مبعوثون، کیا یہ لوگ خیال نہیں کرتے کہ وہ اٹھائے جانے والے ہیں؟ مبعوثون بعث سے ہے، بعث مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونا. کیا یہ لوگ، کیا ان لوگوں نے کبھی سوچا نہیں؟ تطفیف کرنے والے سن لیں، کیا مرنا نہیں ہے؟ ہمارے آبا و اجداد مر چکے ہیں، ہمارے کئی جاننے والے دوست احباب ہم سے جدا ہو چکے ہیں، قبر کے ہم روزانہ قریب ہوتے جا رہے ہیں،
يقينا ایک دن مر جانا ہے. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. کیا کبھی ذہن میں کبھی خیال نہیں آیا, کبھی سوچ نہیں آئی کہ مر جانا ہے اور مرنے کے بعد پھر دوبارہ زندہ بھی ہونا ہے. اگر نہیں سوچا تو اب سوچنا شروع کر دو. کیوں؟ کیونکہ جب دوبارہ اٹھایا جائے گا تو سننے کے کیا ہونے والا ہے. الا يظن اولئك انهم مبعوثون ليوم عظيم. کس وقت کس دن کے لیے دوبارہ زندہ کیا جائے گا ہمیں؟ ایک بڑے دن کے لیے, لیوم عظیم. یہ دن عظیم ہے, سب سے بڑا دن ہے. اس دن کی عظمت اس کے وقت میں ہے کہ سب سے لمبا ہے, 50,000 سال کا دن ہے. اس وقت کی عظمت اس کی ہولناکیوں میں ہے. سورج ایک میل کے فاصلے پر ہوگا. اور حفاتن عراتن غرلن, ننگے پاؤں برہنہ بدن اور جسم کے مکمل حصوں کے ساتھ اس دن میدان محشر میں کھڑے ہوں گے. برہنہ بدن کیوں؟ جو کچھ کمایا ہے دنیا میں وہ دنیا میں رہ گیا, جو بھی ساتھی تھے اس دنیا میں سب چھوڑ کے چلے گئے. اکیلا انسان ہے, دنیا کی کمائی میں سے کچھ بھی نہیں, بدن کا کپڑا بھی نہیں, پاؤں کی جوتی بھی نہیں, کچھ بھی نہیں. سورج ایک میل کے فاصلے پر ہوگا, زمین تانبے جیسی ہوگی, کوئی سایہ نہیں ہوگا سوائے اللہ تعالی کے عرش کے سائے کے, یا وہ سایہ جو اللہ تعالی مقرر فرما دے. جیسے کہ سورت البقرہ, سورت آل عمران سایہ بن کر آئیں گی. انسان, بعض لوگ اپنے صدقات اور خیرات کے سائے کے نیچے کھڑا ہوگا. الغرض ہولنا کیا ہے؟ لیوم عظیم, یوم یقوم الناس لرب العالمین. جس دن لوگ کھڑے ہوں گے تمام جہانوں کے رب کے سامنے. کہاں کھڑے ہوں گے؟ میدان محشر میں. کس کے سامنے کھڑے ہوں گے؟ کیوں کھڑے ہوں گے؟ کس چیز کا انتظار ہے؟ تمام جہانوں کے رب کے سامنے حساب کے لیے کھڑے ہیں. ابھی حساب ہونا ہے. اور حساب جب ہوگا تو دو لوگوں کا برابر حساب نہیں ہوگا. مومن کا اور کافر کا, مسلم کا اور مجرم کا, اچھے کا اور برے کا حساب برابر نہیں ہوگا. فرما بردار اور نافرمان کا حساب برابر نہیں ہوگا. ابرار اور فجار کا حساب ایک جیسا نہیں ہوگا. پھر اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے, کلا ان کتاب الفجار لفی سجین. اب حساب کے لیے نام اعمال بھی تو ہوگا نا, کتاب بھی تو ہوگی نا. کلا, ہرگز نہیں. ان کتاب الفجار لفی سجین, بے شک بدکاروں کا اعمال نامہ سجین میں ہے. یہ اعمال نامہ ہے بدکاروں کا. فجار, اپنے رب کے نافرمان, فجور کا راستہ اختیار کرنے والے دنیا میں. اس وقت زندگی گزرتی گئی, فجور بڑھتا گیا, یہاں تک کہ موت بھی اسی فجور میں آئی. نعوذ باللہ من الخذلان, مر گئے, بعث ہوا, کھڑے ہیں. یوم یقوم الناس لرب العالمین, کلا ان کتاب الفجار لفی سجین. سجین کیا ہے؟ وما ادراک ما سجین. اور میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم, تجھے کیا خبر سجین کیا ہے؟ یہ سجین کی تعظیم کے لیے کہ عام چیز نہیں ہے, بہت بڑی چیز ہے. جہنم کا عذاب ہے, تنگ جگہ ہے. سجن جیل ہے, قید ہے. یہ جہنم کا قید خانہ ہے, سب سے پست جگہ ہے. یہ کتاب جو ہے فجار کی, کیسی کتاب ہے؟ کتاب مرقوم,
ایک لکھا ہوا دفتر ہے، لکھی ہوئی کتاب ہے، مرقوم، نہ اس میں کوئی زیادتی ہو سکتی نہ کمی ہو سکتی ہے، جو لکھ دیا گیا وہ لکھ دیا گیا، اب اس میں زیادتی یا کمی ہو نہیں سکتی، اسے کوئی بدل نہیں سکتا۔ سبحان اللہ، بعض لوگوں کا یہ عقیدہ ہے کہ ان کی عرش سے اوپر لوح محفوظ تک رسائی ہے، جو چاہے بدل لیں، جس کی تقدیر چاہے بدل لیں۔ سبحان اللہ، ارے نام اعمال نہیں بدلا جا سکتا۔ سبحان اللہ، کتاب مرقوم، یہ کتاب، ان فجار کی کتاب، یہ اعمال نامہ مرقوم ہے، لکھ دیا گیا ہے، درج کر دیا گیا ہے، اس میں کوئی تبدیلی اب ہو نہیں سکتی۔ ویل یومئذ للمکذبین، اس دن خرابی ہے جھٹلانے والوں کے لیے۔ اے فجار، تم جھٹلاتے رہو، اب تمہارے لیے ویل ہے۔ ایک تطفیف جو تم نے کی ہے، تطفیف کی ایک صورت یہ بھی ہے، ویل للمطففین، ویل یومئذ للمکذبین، سے تطفیف سے مراد صرف خرید و فروخت نہیں ہے، وہ ابتدا ہے، انتہا شرک تک بھی یہ معنی چلا جاتا ہے، تکذیب تک، کفر تک بھی یہ معنی تطفیف کا چلا جاتا ہے۔ ویل یومئذ للمکذبین، اس دن خرابی ہے، ناکامی ہے، ہلاکت ہے، ویل ہے جھٹلانے والوں کے لیے۔ کیا جھٹلاتے ہیں؟ الذین یکذبون بیوم الدین، جو لوگ جھٹلاتے ہیں روز جزا و سزا کو، یوم الدین کو جھٹلاتے ہیں، قیامت کے دن کو جھٹلاتے ہیں۔ یہ خبر ان کو ابو جہل، ابو لہب اپنی زندگی سن رہا ہے کہ نہیں سن رہا، مشرق عرب سن رہے کہ نہیں سن رہے، آج مشرقین سن رہے کہ نہیں سن رہے، تا قیامت سنتے رہیں گے۔ عجب بات ہے، پھر بھی جھٹلاتے رہتے ہیں۔ اب تو یہ بات مسلمات میں سے ہوگی الحمدللہ دور حاضر میں، کہ قرآن دنیا کی واحد کتاب ہے جو 100% صحیح ہے اور اللہ تعالیٰ کی کلام ہے، یہ واضح ہو چکی ہے بات۔ جو نہیں مانتا، انکار کرتا ہے، وہ ہٹ درمی کی وجہ سے انکار کرتا ہے، ورنہ حقیقتاً ان کی کافروں کے بڑوں نے بھی اقرار کر لیا ہے کہ واقعی اس میں جو کچھ ہے وہ اللہ کی کلام ہے۔ الغرض، جھٹلاتے ہیں یوم الدین، یوم القیامہ نہیں فرمایا، یوم الحساب نہیں فرمایا، یوم الدین فرمایا ہے، دین، جزا اور سزا۔ یقین ہر بندہ چاہتا ہے کہ اسے جزا ملے، سزا نہ ملے، لیکن کافروں کی سوچ پر تعجب ہوتا ہے، وہ بھی جزا ہی چاہتے تھے، جزا ہی چاہتے ہیں، جزا ہی چاہتے رہیں گے، سزا سے دور رہنا پسند کرتے ہیں، پھر بھی یوم الدین کو جھٹلا دیا۔ ابو جہل نے جھٹلایا، ابو لہب نے جھٹلایا، فرعون نے جھٹلایا، نمرود نے جھٹلایا، اور نہ جانے کتنے ایسے لوگ ہیں جو ان کے نقش قدم پر چل کر یوم الدین کو جھٹلا رہے ہیں۔ جھٹلاتا کون ہے اس دن کو؟ وما يكذب به الا كل معتد اثيم، اور اسے نہیں جھٹلاتا مگر ہر حد سے بڑھ جانے والا گنہگار۔ معتد، حد سے تجاوز کرنے والا، اثیم، گنہگار۔ معتد فعل سے، یہ بھی بعض مفسر نے یہ کہا ہے، معتد فعل سے، اثیم قول سے، یا معتد اپنے کسب، اپنے اعمال سے، اثیم اپنے گناہوں سے، یعنی اس کو گناہوں کی سزا ملے گی، اپنے کیے کی سزا ملے گی، اثیم اثم سے ہے۔ یعنی ہر گنہگار شخص، حد سے تجاوز کرنے والا شخص، اور حد کے تجاوز کی انتہا کفر اور شرک ہے، بدعات مکفرہ ہیں، وہی جھٹلاتے ہیں۔ کیسے جھٹلاتے ہیں؟ وہ سنتے تو تھے، یہ آیات کریمہ کافروں نے سنی ہے،
اسی نے عرب نے سنے، ابو جہل ابو لہب نے سنی ہے، جب سنتے تو کہتے کیا تھے؟ اذا تتلى علیہ آیاتنا قالوا اساطیر الاولین، قالوا اساطیر الاولین، جب پڑھی جاتی ہیں اس پر ہماری آیتیں تو کہے یہ پہلوں کی کہانیاں ہیں، یعنی پہلے گزر جانے والے لوگوں کی کہانیاں ہیں، اساطیر من گھڑت کہانیاں، الاولین پہلے، اول سے اولین پہلے جو لوگ گزر چکے ہیں. عرب میں قصے کہانی کافی لوگ پڑھتے تھے، الف لیلہ ولیلہ، الف لیلہ ولیلہ، اور اس کے علاوہ بھی کئی کہانیاں جو معروف اور مشہور تھی. اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے جب قرآن کی آیتوں کی تلاوت کرنا شروع کی، گزرے ہوئے لوگ اقوام کی اخبار، ان کی خبریں دیں، نئی باتوں کے سامنے جنت اور دوزخ کی خبر دی، اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات، اللہ تعالیٰ کے احکام کی خبر دی، تو انہوں نے کہا تو قصے اور کہانیاں ہیں، نئی بات کون سی ہے؟ اساطیر الاولین. اچھا، اذا تتلى علیہ آیاتنا، اذا تلا ہوا نہیں، اذا تلا وہ خود پڑھتا ہے، تتلا اس پر پڑھی جاتی ہے، مبنی المجھول ہے، یعنی ایک تو خود پڑھتا نہیں ہے، ہر درمی دیکھیں ذرا، وقت نہیں ہے کہ وہ پڑھے، نہ وہ پڑھنا چاہتا ہے. نمبر دو، اگر کوئی ان پر پڑھتا ہے، دیکھو حجت کیسے قائم ہو رہی ہے، اذا تتلى علیہ آیاتنا، اچھا کان تک خبر پہنچ گئی ہے، بے خبری میں نہیں ہے، کسی جنگل میں نہیں رہتا، کسی ایسے سیارے پر نہیں رہتا جہاں پر اسے اللہ تعالیٰ کی آیتیں پہنچی نہ ہو، آیتیں پہنچا دی گئی، کان تک بھی پہنچی ہے، سبحان اللہ، تتلى علیہ آیاتنا. اچھا جواب میں کیا کہتا ہے؟ قال اساطیر الاولین، اس نے جواب بھی دے دیا. کلا بل، ہرگز نہیں، بات یہ نہیں جو وہ کہہ رہا ہے، مسئلہ کچھ اور ہے، مسئلہ اس کی زبان کا نہیں ہے، مسئلہ اس کے کان میں نہیں ہے، مسئلہ اس کے کسی جسم کے اور حصے میں، مسئلہ ایک جگہ پر ہے. کلا بل ران علی قلوبہم ما کانوا یکسبون، بات یہ ہے، کلا ہرگز نہیں، بلکہ زنگ پکڑ گیا ہے ان کے دلوں پر. یہ کیسا زنگ، کی چیز کا زنگ ہے؟ زنگ تو لوہے کو پکڑ، دلوں کو زنگ کہاں سے پکڑتا ہے؟ دل سخت لوہے کی طرح ہو چکے ہیں، زنگ نے پکڑ لیا ہے، یہ کون سا زنگ ہے؟ ما کانوا یکسبون، جو وہ کماتے تھے. ارے کیا کماتے تھے؟ ابو جہل نے کیا کمایا؟ مال جو کمایا وہ چھوڑ کے گیا ہے، اس کی بات نہیں ہو رہی، اس کا جو حشم تھا، جو مال دولت اولاد، یہ کہتا تھا کہ میں اپنے قبیلے کا سردار ہوں، میرے ساتھ میرے ساتھی ہیں، ساتھی کہاں ہیں؟ اکیلا مارا پڑا تھا. یکسبون سے کیا مراد ہے؟ قسم سے مال مراد نہیں، مال متاع، بیوی بچے، ساتھی دوست، یہ نہیں، اعمال ہے اس کی اصل، ہماری اصل کمائی ہمارے اعمال ہیں، ہمارے اقوال ہیں، ہمارے افعال ہیں، یہ اصل کمائی ہے. کیا کمایا تھا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جھٹلانا، ابو جہل نے جو کمایا تھا، ابو لہب نے جو کمایا تھا، تکلیف دینا، گالیاں دینا، برا بلا کہنا، یہاں تک کہ ان ظالموں کافروں نے اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پر ہاتھ بھی اٹھائے تھے. تبت یدا ابی لہب وتب، سبحان اللہ، شرک کمایا، کفر کمایا. ہر نافرمان جب کوئی نافرمانی کرتا ہے تو دل میں، دل کے اوپر ایک سیاہ نقطہ لگ جاتا ہے، سیاہ دھبا لگ جاتا ہے، اگر وہ توبہ کر لیتا ہے تو وہ صاف ہو جاتا ہے، اگر توبہ نہیں کرتا تو وہ بڑھتا رہتا ہے، یہاں تک کہ وہ ایک پردے جیسے شکل اختیار کر لیتا ہے، کالا سیاہ پردہ چھا جاتا ہے دل پر، نعوذ باللہ من الخذلان، اور پھر اس سے کبھی کوئی خیر توقع کر نہیں سکتے آپ. جب ایسا کیا، جب دلوں پر پردے چھا گئے، نہ پھر کان نے حق کو سنا، نہ زبان سے کوئی حق بات نکلی، نہ پاؤں حق کی طرف چل کے گئے، اور نہ ہاتھوں سے کبھی کوئی حق کیا،
كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. هرگز نہیں وہ اس دن اپنے رب سے روک دیا جائیں گے، اس دن وہ اسی دن کی بات ہو رہی ہے، قیامت دن کی دن کی بات ہو رہی ہے، جب وہ اللہ تعالیٰ کی فرما برداری سے دور تھے، توحید سے دور تھے، سنت سے دور تھے، عمل صالح سے دور تھے، خیر سے دور تھے، تو قیامت کے دن ان لوگوں کو اپنے رب کے دیدار سے دور کر دیا جائے گا، محجوبون، حجاب ہوگا، دیکھ نہ پائیں گے. اور اس آیت کریمہ سے رسول و جماعت نے استدلال کیا ہے اللہ تعالیٰ کے دیدار کے عقیدے سے، کہ قیامت کے دن مومن اللہ تعالیٰ کا دیدار کریں گے. اور اہل بدعت نے مخالفت کی ہے، جہمیہ، معتزلہ، کلابیہ، اشعریہ، ماتریدیہ، صوفیہ، اتنے بھی وہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا دیدار ناممکن ہے. اور اللہ تعالیٰ کا دیدار قیامت کے دن مومنوں کے لیے، یہ رہسو جماعت کے عقیدے میں سے، عقیدے کے اصولوں میں سے ایک اصول ہے. اور اس کی دلیل میں ایک تو یہ آیت کریمہ ہے، یعنی جب بعض لوگوں کو روک دیا جائے گا دیدار سے، تو یقیناً بعض ایسے لوگ بھی ہوں گے جن کو یہ دیدار نصیب ہوگا، ورنہ پھر روکا کیوں گیا ہے؟ روکنا عذاب ہے ان کے لیے، تکلیف ہے. ورنہ اگر سب نے دیدار کر رہے ہیں تو پھر روکنے سے مراد کیا ہے؟ اس کا فائدہ ہی کیا ہے؟ تو جب بدکاروں کو روکا ہے، جھٹلانے والوں کو روکا ہے، کافروں کو روکا ہے دیدار سے، یقیناً ایسے لوگ ضرور ہوں گے جو اللہ تعالیٰ کا دیدار کریں گے. اور سورۃ القیامہ کی معروف اور مشہور آیت کریمہ میں واضح لفظ ہیں، کیا لفظ ہیں اللہ تعالیٰ کے دیدار کی دلیل؟ وجوہ یومئذ ناظرہ، بعض ایسے چہرے ہوں گے اس دن جو چمکتے ہوئے ہوں گے، پر رونق ہوں گے. ناظرن کیوں ہوں گے؟ ناظرہ الی ربہا ناظرہ، اپنے رب کا دیدار کر رہے ہوں گے. یہ جمال، یہ حسن چہروں کا کیوں ہوگا اس وقت؟ اپنے رب کا دیدار کرتے ہوئے ہوگا. اور صحیح بخاری مسلم متفق علیہ حدیث میں، دو احادیث ہیں بلکہ دو سے زیادہ، لیکن دو میں مختلف پیغام ہے، ذرا غور کریں. ایک حدیث میں اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر علیہ وسلم فرماتے ہیں، یقیناً تم لوگ اپنے رب کا دیدار کرو گے جیسے کہ تم اس سورج کو دیکھ رہے ہو بغیر بادلوں کے. سورج کو دیکھنے میں اگر بادل نہ ہو کوئی دقت ہوتی ہے؟ کتنی روشن ہوتا ہے، کتنی واضح ہوتا ہے. جیسے کہ سورج کو دیکھتے ہو، یقین اپنے رب کو ایسے دیکھو گے قیامت کے دن، دیدار ہوگا مومنوں کو. اور دوسری حدیث میں، چاند کو دیکھو گے جیسے کہ تم چاند کو دیکھتے ہو، اس میں دقت نہیں ہوتی. چودھویں کی رات کو جب چاند بالکل واضح ہوتا ہے، اس میں دیکھنے دقت بھی نہیں ہوتی. لا تظلمون فی رؤیته، قیامت کے دن اپنے رب کا دیدار جنت میں ایسے ہی کرو گے. سبحان اللہ، یہ عقیدہ اہل سنت والجماعت کا. اور بھی کئی دلائل ہیں، اس میں اجماع بھی ہے، لیکن سبحان اللہ اس کے باوجود بھی اہل بدعت نے بدعت پر عمل کرتے ہوئے اس عقیدے سے دور ہو گئے. ارشاد باری تعالیٰ ہے، ثم انہم لصال الجحیم، پھر بے شک وہ جہنم میں داخل ہونے والے ہیں. حساب ہو گیا، نام اعمال مل گیا، سجین نام اعمال ملا ہے. اب ثم انہم لصال الجحیم، جہنم رسید ہوئے. ثم یقال هذا الذي كنتم به تكذبون، پھر کہا جائے گا یہ وہی ہے جس کو تم جھوٹ جانتے تھے یا تم جھٹلاتے تھے. کیا یہی ہے قیامت کا دن؟ دوبارہ زندہ ہونا، میدان محشر کی ہولناکیاں، جہنم کا عذاب جس کو تم جھٹلاتے تھے دنیا میں، اب
جہنم کے عذاب کا مزہ چکھو. ان دو آیات کریمہ میں, دو آیتوں میں بڑا پیارا پیغام ہے. ثم انہم لصال الجحیم, جحیم جہنم میں داخل کر دیا جائیں گے جسم کے عذاب. ثم یقال ھذا الذی کنتم به تکذبون, یہ کون سا عذاب ہے؟ نفس کا عذاب ہے. کیسے؟ وہ ندامت ہوگی نا, ندامت حسرت نفسیاتی عذاب ہے کہ نہیں؟ تو سائیکولوجیکل بھی عذاب ہوگا, سائیکولوجیکلی بھی اور فزیکلی بھی, ہر اعتبار سے. سبحان اللہ, اب حسرت ندامت ہے, کوئی فائدہ ہے حسرت ندامت کا؟ یہ خبر اس وقت ان کی زندگی میں ان کو مل چکی تھی, اگر توبہ کرنی تھی اس وقت کر لیتے, نہیں توبہ کی, انجام یہی ہوا, اسے بچ نہ پائے. یہ تو ایک طرف کے لوگ, دوسری طرف دیکھتے ہیں ارشاد باری تعالیٰ, کلا ان کتاب الابرار لفی علیین. یہ تو فجار تھے, جحیم والے تھے, حسرت ندامت والے تھے, مطففین تھے. تطفیف سے بچنے والے کون ہیں؟ حقوق ادائیگی میں سبقت کرنے والے کون ہیں؟ اللہ تعالیٰ کے حقوق میں اور اللہ تعالیٰ کے بندوں کے حقوق کی ادائیگی میں سبقت کرنے والے کون ہیں اور ان کا کیا انجام ہے؟ کلا ان کتاب الابرار لفی علیین, ہرگز نہیں, یعنی جو کچھ ہوا یہ ان کا معاملہ تھا, فجار کا تھا. بے شک نیک لوگوں کا اعمال نامہ علیین میں ہے, جنت میں ہے, بلند و بالا ہے. وما ادراک ما علیون, اور اے میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم, تجھے کیا خبر علیین کیا ہے؟ کتاب مرقوم, علیین بلند جگہ ہے جنت میں. اور یہ کتاب کیسی؟ کتاب الابرار, کتاب مرقوم, یہ بھی کتاب مرقوم ہے, اس میں نہ کوئی تبدیلی ہو سکتی ہے, نہ زیادتی نہ کمی. ہر انسان جو کما چکا ہے وہ اس کے اپنے ساتھ لے کے آیا ہے. یشہدہ المقربون, اس کتاب کا مشاہدہ کرتے ہیں وہ لوگ جو اللہ تعالیٰ کے قریب ہیں, اسے دیکھتے ہیں اللہ تعالیٰ کے مقرب یا نزدیک والے, فرما بردار, موحد, متبع سنت, وہ دیکھتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کے, جو اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کرتے رہے ساری زندگی. ان کی زندگی کا مقصد اللہ تعالیٰ کی رضا ہے. قیامت کے دن وہ مقربین میں سے ہیں. سبحان اللہ, جو اپنے رب سے دور رہنا چاہتے ہیں دنیا میں, وہ دنیا میں بھی دور رہیں گے اور آخرت میں بھی دور رہیں گے. اور جو اللہ تعالیٰ کی نزدیکی حاصل کرنا چاہتے ہیں لیکن سنت کے راستے کی اتباع کرتے ہوئے, بدعت کا راستہ نہیں, بدعت کا قرب نہیں ہے, بعد ہے, دوری ہے. اللہ تعالیٰ سے تقرب کیا جاتا ہے اتباع سنت سے. ان الابرار لفی نعیم, یہ جو ابرار ہے جن کی کتاب علیین میں ہے, بے شک نیک بندے نعیم میں ہے, نعمت میں ہے, آرام میں ہے, سکون میں ہے, نعیم ہے, خیر ہی خیر ہے, عافیت ہی عافیت ہے, نعمتی ہی نعمتیں ہیں. اور اس نعیم سے مراد جسم کا نعیم اور روح کا نعیم, دونوں کا نعیم. کیا کریں گے, چند تھوڑی سی خبریں ہیں اب ان ابرار کے تعلق سے. علی الارائک ينظرون, تختوں پر دیکھتے ہوں گے, بیٹھیں گے زمین پر نہیں, تختوں پر. ارائک جمع اریکہ ہے, اور ایسا تخت ہے جس کے اوپر ایک چھتری نما چیز بھی ہے. سبحان اللہ, اوپر ہوگی اور اپنی آنکھوں سے دیکھیں, ينظرون نظارہ دیکھیں گے. اچھا, تعرف فی وجوہہم نظرۃ النعیم, تو ان کے چہروں پر نعمت کی تر و تازگی پائے گا. جب انسان منعم ہوتا ہے تو اس کا چہرہ بھی پر رونق ہوتا ہے. جب انسان میں کوئی تکلیف ہوتی ہے جسم کی, یا سائیکولوجیکلی کوئی ٹارچر ہوتا ہے, یا وہ ناراض ہوتا ہے یا غصے میں ہوتا ہے, تو اس کی شکل بھی, چہرے پر بھی
کچھ ناگواری نظر آتی ہے، جنت میں کوئی ناگواری ہے نہیں، اس لیے ان کے چہرے کیسے ہوں گے؟ نظرۃ النعیم، سارا کا سارا نعیم جو محسوس کرتے ہیں، فزیکلی، سائیکولوجیکلی، روحانی، جسمانی، جو بھی وہ محسوس کرتے ہیں ان کے چہرے پر ہوگا، سبحان اللہ، پر مسرت، پر رونق چہرے ہوں گے. یسقون من رحیق مختوم، وہ دیکھتے ہیں، کیا دیکھتے ہیں؟ جنت کے نظارے دیکھتے ہیں، وہ ان جہنم والوں کو بھی دیکھتے ہیں، سبحان اللہ. جو اللہ تعالیٰ کا وعدہ تھا پورا ہوا کہ نہ ہوا؟ ہمارا وعدہ پورا ہوا ہے، وہ یقیناً جو تم سے وعدہ تھا وہ بھی پورا ہوا ہے. چہرہ پر رونق ہے. پیئیں گے کیا؟ یسقون من رحیق مختوم، انہیں پلائی جاتی ہے خالص شراب، ایسی شراب جو مختوم ہے، سرب و مہر ہے، ختم کر دیا گیا ہے اس کے اوپر. دنیا کی شراب بے عقل کر دیتی ہے، پاگل کر دیتی ہے، دیوانہ کر دیتی ہے، کمزور کر دیتی ہے، بے ایمان کر دیتی ہے، نافرمان بنا دیتی ہے. آخرت کی شراب کیسی ہے؟ یسقون من رحیق مختوم، رحیق ہے، شراب ہے، اس پر خاص مہر بھی لگی ہوئی ہے. کیسی ہے؟ ختامہ مسکن وفی ذلک فلیتنافس المتنافسون، اس کی مہر مشک پر جمی ہے، اس کی مہر مشک پر جمی ہوئی ہے، اور چاہیے کہ رغبت کرنے والے اس میں رغبت کریں، مقابلہ کرنے والے، سبقت کرنے والے اس میں مقابلہ کریں، سبقت کریں اور آگے بڑھیں. دنیا کی شراب میں بھو ہوتی ہے، سر درد ہوتا ہے، جسم کو توڑ پھوڑ کے رکھ دیتی ہے، بیماریاں ہوتی ہیں. آخرت کی شراب میں ایسا کچھ نہیں ہے، عقل مزید مضبوط، جسم میں تر و تازگی، توانائی، اور خوشبو کیسی ہے؟ عام نہیں ہے، ختامہ مسک ہے. شروع میں پیتے ہیں، ٹیسٹ اور ہے، خوشبو اور ہے، جو آخری بچا ہوا حصہ ہے اس کی خوشبو مشک کی ہے، سب سے اچھی خوشبو ہے، تاکہ مزید پینے کا جی بھی کرے. عام طور پر انسان جب پہلے پیتا ہے تو اس کی لذت شروع میں ہوتی ہے، آخر میں لذت ختم ہو جاتی ہے، ایسا ہوتا ہے نا. کوئی مشروب آپ پیتے ہیں، کیونکہ انسان کا جو زبان ہے اس میں جو ریسپٹرز ہوتے ہیں اس میں اڈیپٹیشن ہو جاتی ہے. آپ جب پیتے ہیں تو پہلی مرتبہ آپ کو چند سپ سے مزہ آ جاتا ہے، پھر آپ پیتے رہتے ہیں اور وہ مزہ جو ہوتا ہے وہ ختم ہو جاتا ہے. یہ آخرت میں ایسے نہیں ہے، ہر ایک ایک گھونٹ میں الگ الگ مزہ ہے، وہ سب سے آخر میں سب سے زیادہ مزہ ہے. سبقت کرنا ہے کسی نے، ارے دنیا کی میں سبقت کرنے والے، مال و دولت میں سبقت کرنے والے، اہل و عیال میں سبقت کرنے والے، فیکٹری لگانے میں سبقت کرنے والے، اگر سبقت کرنی ہے، تنافس کرنا ہے، ایک دوسرے سے آگے بڑھنا ہے تو اس کے لیے کیوں نہیں بڑھتے ہو؟ وفی ذلک فلیتنافس المتنافسون، اس جنت کے لیے، اپنے رب کی رضا کے لیے مقابلہ کرو، سبقت حاصل کرو. دو دوست ہیں، دو بھائی ہیں، سبحان اللہ، فجر کی نماز میں پہلے کون جاتا ہے؟ کبھی وہ بھائی ہوتا ہے، کبھی وہ بھائی ہوتا ہے، سبحان اللہ، دو تین منٹ کا کبھی کبھی دیر ہو جاتی دونوں میں، یہ سبقت ہے. اور خوشی سے باتوں باتوں میں آج میں سبقت لے گیا، سبقت ہے. کسی فقیر کی مدد میں سبقت ہے، کسی یتیم کے سر پر ہاتھ پھیرنے کی سبقت حاصل کرو. دعوت اور تبلیغ کے لیے علم حاصل کرنے میں سبقت حاصل کرو. آج امت پیاسی ہے توحید کا سبق حاصل کرنے کے لیے، سنت کا سبق حاصل کرنے کے لیے پیاسی ہے. کیسے سبق دیں گے بغیر علم کے؟ جنت کو حاصل کرنا ہے تو اس کے لیے کچھ کرنا پڑے گا، کچھ کرنے کے لیے سبقت حاصل کرو، ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرو. اچھا، پینا ہے، اگر یہ رحیق مختوم پینا ہے
جس کی ختام مشک ہے تو پھر سبقت لینی پڑے گی. دیکھیں سبقت کی بات آئی اور پھر دیکھیں ابھی کچھ خبر اور باقی ہے اس مشروب کے بارے میں, صرف ایک مشروب کی بات ہو رہی ہے. وَمِزَاجُهُ مِن تَسْنِيم, اور اس میں آمیزش ہے تسنیم کی. ایک عمدہ قسم کی ایک پانی ہے جو بلند جگہ سے, اونٹ کی کوہان کو کیا کہتے ہیں, سنام کہتے ہیں نا, تو تسنیم بلند جگہ سے یہ پانی آتا ہے اور اس مشروب میں اس کی آمیزش ہو جاتی ہے مشک کی. سبحان اللہ, تو پینے والا بھی بلند درجے پر ہوتا ہے, پس درجے پر نہیں. یہ تسنیم کیا ہے؟ عین یشرب بها المقربون, یہ شراب جو پیتے ہیں رحیق مختوم جو ہے یہ عین ہے, یہ کمی نہیں ہوگی, چشمے ہیں جنت میں. یہ ایک چشمہ ہے جس سے مقرب پیتے ہیں, مقربین پیتے ہیں, اللہ تعالیٰ کے نزدیک والے جو فرما بردار ہیں, وہ حضرت متبع سنت ہے, وہ پیتے ہیں, حق پر زندگی بسر کرنے والے پیتے ہیں. ان الذین اجرموا, پھر واپس دنیا کی خبر دیکھیں ذرا, اب آخرت تک چلے گئے ہیں, فجار کا انجام, ابرار کا انجام, آئے دیکھیں دنیا میں کیا کرتے تھے وہ. ان الذین اجرموا کانوا من الذین آمنوا یضحکون, یہ جو مجرم ہیں بے شک جن لوگوں نے جرم کیا, یعنی جو گنہگار ہیں فجار ہیں, وہ مومنوں پر ہنستے تھے. کہاں؟ آخرت میں نہیں, دنیا میں ہنستے تھے, مذاق اڑاتے تھے. وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ, اور جب ان سے ہو کر گزرتے تو آنکھ مار کر گزرتے, آنکھیں مارتے یا کچھ اشارے سے بات کرتے, دیکھو وہ جا رہا ہے. مومن کیا کرتے رہے؟ صبر کرتے رہے. یہ فجار بدکار کیا کرتے رہے؟ ہنستے رہے, مذاق اڑاتے رہے. چاہے یہ لوگ بیٹھو مومنوں کا گزر ہو یتغامزون, چاہے مومن بیٹھو لوگوں کا گزر ہو پھر بھی یتغامزون, نہیں چھوڑتے تھے کسی حال میں, کسی صورت میں چھوڑتے نہیں تھے. اور آپ دیکھ لیں, یہ صرف اس زمانے کی بات نہیں ہے, ہر زمانے کی یہ بات ہے. اہل حق, اہل توحید, اہل سنت, مذہب السلف پر قائم لوگوں کو ہمیشہ برا بھلا کہا جاتا ہے, گالیں سننی پڑتی ہیں, طرح طرح کے الزامات تراشے جاتے ہیں, بد زبانی, بد کلامی, تہمتیں لگائی جاتی ہیں. لیکن سبحان اللہ, آپ دیکھیں قلت تعداد ہے, مسائل ہیں, وسائل کی کمی ہے, اس کے باوجود بھی ثابت قدمی ہے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے. الطائفہ المنصورہ, الفرقۃ الناجیہ رہے گی, تا قیامت رہے گی. ان سے مخالفت کرنے والے کا کچھ بگاڑ نہیں سکیں گے, یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے. کل لوگ کہتے تھے یہ وہابی ہیں, یہ وہابیت کا فتنہ ہے, اسے بچ کے رہو, یہ گھر گھر میں وہابی پیدا ہو رہا ہے, یہ کیا ہو رہا ہے. روکتے رہے, جھوٹ باندھتے رہے, تہمتیں لگاتے رہے, انجام کیا ہوا؟ واقعی گھر گھر میں وہابی پیدا ہوا کہ نہیں ہوا؟ دعوت اہل حدیث, دعوت السلفیہ پوری دنیا میں پھیل چکی ہے. جزیرہ عرب میں سے ایک شخص, دو نہیں ایک تھا, پھر دو ہوئے, امام حمد عبد الرحمۃ اللہ اور امام حمد بن سعود رحمۃ اللہ علیہما. ایک شخص کی محنت دیکھیں. یار سر, میں اکیلا کیا کر سکتا ہوں؟ یہ کس نے کہا تم اکیلے ہو؟ جس کے ساتھ اس کا رب ہو, اس جیسا کوئی انسان ہے دنیا میں؟ بات اخلاص کی ہے, بات ہمت کی ہے, دل میں اخلاص ہو, یقین ہو اپنے رب کی مدد کا, یقین ہو کہ میں حق پر ہوں, اور ساتھ ہمت بھی ہو, تو اللہ تعالیٰ کی جب مدد آتی ہے تو واللہ یہ انسان ایسا انسان ہوتا ہے, اس کی دعوت اتنی
قبول مقبول ہوتے دنیا میں کہ وہ سوچ نہیں سکتا تھا. امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کافی تکلیفیں پہنچی, مارا گیا, پیٹا گیا, تکلیفیں, یہاں تک ان کو پوتوں کو توپوں سے اڑایا گیا. قتل کی انتہا دیکھیں, امام حمد الحباب رحمۃ اللہ علیہ کے بعض پوتوں کو توپوں سے باندھ کے توپوں سے اڑایا گیا. ان اہل شرک نے بدلے تو ایسا لیا, لیکن کیا ہوا, دعوت توحید کو مٹا سکے, دعوت سنت کو مٹا سکے, جتنی دبانے کی کوشش کی واللہ اتنی ابھر کے سامنے آئی. آج واللہ افریقہ کے جنگلوں میں کتاب و توحید پڑھائی جا رہی ہے, کتاب و توحید, سری لنکا میں, بنگلہ دیش میں, آج گھر گھر میں کتاب پہنچ چکی ہے. سبحان اللہ, کل یہ لوگ کہتے تھے وہابی بچ کے رہو, آج یہ لوگ کہتے مدخلی ان سے بچ کے رہو. یہ فتنہ ہے, فتنہ مدخلیت ہے. سبحان اللہ, بات وقت کی ہے. آپ دیکھیں آج سے 200 سال پہلے جو وہابیت سے ڈرتے تھے, وہابیت کہاں تک پہنچی ہے, میں کہتا ہوں بس انتظار کریں کچھ عرصے کے لیے, دیکھیں جس کی مدخلیت کہتے ہیں کہاں تک پہنچتی ہے. والله دعوت حق, یہ قاعدہ یاد رکھیں, یہ نور ہے, نور, اسے کوئی بجھا نہیں سکتا, اسے کوئی دبا نہیں سکتا, اسے کوئی مٹا نہیں سکتا. جتنا یہ دبے گا اتنا یہ اٹھے گا, اللہ کی قسم. لیکن بات وقت کی ہے. بعض لوگ جلد بازی میں کچھ کر جاتے ہیں, کچھ کہہ جاتے ہیں, اور دعوت میں کچھ تھوڑا سا خلل پڑ جاتا ہے. بعض لوگوں کی بات میں کر رہا ہوں, جلد بازی میں کچھ کر جاتے ہیں سر, یا بعض لوگ اپنی بد اخلاقیوں سے کچھ غلطیاں کر لیتے ہیں. دعوت السلفیہ میں کوئی فرق نہیں پڑتا اس اعتبار سے کہ دعوت السلفیہ کی دعوت نہیں ہے. پرسنل بھی غلطیاں ہوتی ہیں کہ نہیں. آج ایک مسلمان کلمہ پڑھا اگر کہیں پہ بم بلاسٹ کرتا تو سارے مسلمان تو اس کے ذمہ دار نہیں ہے نا. اگر ایک شخص سے کوئی غلطی ہوئی ہے تو پوری دعوت السلفیہ کو کیوں نشانہ بنایا جاتا ہے؟ یہ پرسنل غلطی ہے. علماء الحمدللہ ہیں جو طلاب علم کو سمجھاتے بھی ہیں اور ان کی تربیت بھی کرتے ہیں الحمدللہ. تربیت دعوت السلفیہ تربیت صرف توحید و سنت کی نہیں ہے, یہ بنیاد ہے, منہج سلف بنیاد ہے. اس کے ساتھ حسن اخلاق کی تربیت بھی دیتے ہیں. واللہ علماء کو دیکھیں, ان کے اخلاق دیکھیں, ان کے اخلاق ان کے علم سے پہلے بولتا ہے. جو طلاب تھوڑے سے کمزور ہیں ان کی اصلاح کے لیے علماء الحمدللہ نصیحتیں کر رہے ہیں اور ان کی تربیت بھی کر رہے ہیں, لیکن پوری دعوت غلط ہو گئی. سبحان اللہ, کہاں کا انصاف ہے بھائی. الغرض, وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ وَإِذَا انقلبوا الى اهلهم انقلبوا فكهين, اور جب وہ اپنے گھر والوں کی طرف لوٹتے ہیں تو ہنستے باتیں بناتے لوٹتے ہیں. فکیہین, خوشی خوشی لوٹتے ہیں. بڑا تیر مار کے آئے ہیں نا, کیا تیر مارا ہے, کیا کمال کیا ہے, مومنوں کا مذاق اڑایا ہے, اہل حق کا مذاق اڑایا ہے. گھر میں آتے ہیں خوش ہو کے, پر رونق چہرے لے کے آتے ہیں, خوش ہو کے آتے ہیں. آج ہم نے کام کر دکھایا. کیا کام کیا جناب نے؟ آج مومنوں کو گالی دی ہے, برا بلا کہا ہے, تہمت لگائی ہے, الزام تراشی کی ہے, آپس میں گپے لگاتے ہیں, ایک دوسرے کو شاباشی دیتے ہیں, گلے ملتے ہیں, بڑا کمال کر کے آئے ہو, بڑا اچھا کام کر کے آئے ہو. بالکل ویسے جیسا کہ آج آپ دیکھتے ہیں سوشل میڈیا سب کے سامنے ہے, کسی ایک اہل حق میں سے کسی عالم یا طالب علم کی بات کو پکڑتے ہیں, اپنا معنی نکالتے ہیں, یا تہمت اپنی طرف سے لگا دیتے ہیں, الزام تراشی کر دیتے ہیں, اور پھر سوشل میڈیا میں گالی گلوچ دے کے اسے عام کر دیتے ہیں, اور ایک دوسرے کو شباشی بھی دے رہے ہوتے ہیں. کوئی فرق نہیں ہے. وَإِذَا انقلبوا الى اهلهم انقلبوا فكهين, کل وہ کرتے تھے, آج ہمیں ڈرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ سے ڈرے. عالم سے غلطی ہوتی ہے معصوم تھوڑی ہے, طالب علم سے غلطی ہوتی ہے معصوم تھوڑی ہے. اگر غلطی بھی ہوئی ہے تو اس غلطی کی اصلاح کا ایک طریقہ ہے, ادب کا دامن ہاتھ سے نہ چھوٹ نہ پائے. مخالفت اپنی جگہ پہ ہے, اگر اہل سنت جماعت کا عالم ہے آپ اس سے کوئی اختلاف بھی رکھتے ہیں, یہ ایک عالم دوسرے عالم سے اختلاف بھی رکھتے ہیں کسی فروعی مسئلے میں, جیسے کہ صحابہ کرام کے بیچ میں اختلاف تھا,
لكن أدبتها، احترامتها، محبتها، اجتماعتها. اور اگر کوئی شخص حزبیت کا شکار ہے، آپ اسے نصیحت کرتے ہیں یا کوئی علم اسے نصیحت کرتا ہے، ہم ہمارے علماء کو دیکھ لیں، علم ہے، دلیل ہے، ثبوت ہے، ادب ہے، سب آپ کو ملے گا الحمدللہ. وہاں سے کیا جواب ملتا ہے وہ بھی دیکھ لیں. جہالت ہوگی بلکہ جہل مرکب ہوگا، ثبوت کوئی نہیں ہوگا بلکہ صرف تہمت ہوگی، الزام تراشی ہوگی، اور بد زبانی، بد کلامی کے سوا ان کے پاس کچھ، بے ادبی کے سوا ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے. سبحان اللہ. الغرض، آگے اور ایک چیز اور بھی باقی ہے. وَإِذَا رَأَوْهُمْ قَالُوا إِن وَإِذَا رَأَوْهُمْ قَالُوا إِنَّ هَؤُلَاءِ لَضَالُّونَ، اور جب انہیں دیکھتے تو کہتے بے شک یہ لوگ گمراہ ہیں. سبحان اللہ، مشرک مومنوں کو دیکھتے اور کہتے یہ لوگ گمراہ ہیں. کیوں؟ کیونکہ ہماری طرح شرک نہیں کرتے. بدعتی سننے کو دیکھ کے کہتے گمراہ ہیں کیونکہ ہماری طرح بدعت نہیں کرتے. حزبی سلفی کو دیکھ کے کہتے گمراہ ہیں کیونکہ ان کی طرح حزبیت کا شکار نہیں ہے. اہل باطل حق کی طرف دیکھ کے کہتے ہیں یہ گمراہ ہے کیونکہ وہ ان کی طرح باطل میں ڈوبے ہوئے نہیں ہیں. بالکل ویسے جیسے کہ نافرمان فرمبردار کو دیکھ کے کہتا ہے یہ کیا دکنوں سے سوچ لے کے رکھتا ہے، کیا یہ دبے ہوئے لوگ ہیں، یہ دنیا سے محروم ہے، دنیا کے خیرات سے محروم ہے، ان کے نزدیک وہ بڑا گمراہ ہے اور خود شہوتوں میں ڈوبا ہوا ہے. نافرمانی، حرام کھانے، حرام پینے، حرام دیکھنے میں، حرام کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی، وہ سب سے زیادہ ہدایت یافتہ ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. اس کا جواب اللہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں، وَمَا أُرْسِلُ عَلَيْهِمْ حَافِظِينَ، اور وہ ان پر نگہبان بنا کر نہیں بھیجے گئے. تمہیں کس نے پر نگہبان بنا کر بھیجا ہے؟ تمہارا رب نے تمہیں پیدا کیا ہے توحید عبادت کے لیے، وہ تو تم کرنا پائے. اب یہ کیا بات ہے جو اللہ تعالیٰ کے موحد ہیں، متبع سنت ہیں، صحیح منہج پر قائم ہیں، ان کا مذاق اڑاتے ہو، بد کلامی، بد زبانی، تہمتیں ان پر لگاتے ہو، اور پھر اپنے مہمانوں کو سجاتے ہو، ان کا ذکر کر کے تہمتیں لگا کے یا مذاق اڑاتے ہوئے، کیا تمہیں ان پر نگہبان بنا کر بھیجا گیا ہے؟ کیا تمہارے رب نے تمہیں حکم دیا کہ جا کے ان کے ساتھ یہ سلوک کرو؟ کس نے تمہیں نگہبان بنایا ہے؟ وَمَا أُرْسِلُ عَلَيْهِمْ حَافِظِينَ، ان کو نگہبان بنا کر بھیجا نہیں گیا. اب یہ خود اپنے اقوال افعال کے ذمہ دار ہیں. نتیجہ آخر میں، فَالْيَوْمَ، اب دنیا سے ہٹ کر اب آخرت پہ واپس آ گئے ہیں. یوم کون سا یوم ہے؟ دنیا کا یوم ختم ہو گیا. دنیا میں وہ کیا کرتے تھے، مذاق جو اڑاتے تھے، اب دیکھیں مر تو گئے ہیں نا، سب نے مر جانا ہے. مومن بھی مر گئے اور یہ مذاق اڑانے والے کافر بھی مر گئے، اہل حق مر گئے، اہل باطل بھی مر گئے، موحد مر گیا، مشرک بھی مر گیا، متبع سنت بھی مر گئے، بدعتیں بھی مر گیا، سب مر گئے. سنے، فَالْيَوْمَ الَّذِينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ يَضْحَكُونَ، بس آج ایمان والے کافروں پر ہنستے ہیں. ایمان والے دنیا میں ان کو ظلم و ستم سے کبھی رو بھی پڑتے تھے، تکلیفیں ہوتی تھی، اپنے رب کے لیے ہوتے تھے، اور کافر ان کو رلا کر ہنسا کرتے تھے یا ان کو تکلیف دے کر خوش ہوتے تھے. آج دن آ گیا ہے، آج کے دن ایمان والے کافروں پر ہنسیں گے. کافر عذاب میں ہیں، تکلیف میں ہیں، ویل میں ہیں، دردناک عذاب میں، جہنم میں ہیں، اور مومن ہنسیں گے. ہنسیں گے کیسے؟ ذرا یہ بھی سنیں، فَالْيَوْمَ الَّذِينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ يَضْحَكُونَ عَلَى الْأَرَائِكِ يَنْظُرُونَ، یہ دو مرتبہ ہے، علی الارائک ینظرون، تختوں پر بیٹھے دیکھتے ہیں. پہلی آیت میں دنیا کے نظارے دیکھتے ہیں، اب جب ہنسنے کی بات ہے، کافروں پر ہنسیں گے تو تختوں پر بیٹھ کے کافروں کو دیکھ کر، ان کی حالت کو دیکھ کر ہنسیں گے، جبکہ کافر شدید ترین بدترین عذاب میں ہوں گے. سبحان اللہ، دنیا میں
کئی ایسے لوگ ہیں دنیا میں ظالم مظلوم جو ہے ظالم سے اپنا ظلم کا بدلہ لے نہیں سکتا، مر جاتا ہے، ظالم مر گیا مظلوم بھی مر گیا. قیامت کے دن جب مظلوم دیکھے گا اپنی آنکھوں سے ظالم کو سزا دی جا رہی ہے، اور اتنی بڑی سزا جو ظالم نے مظلوم کو دنیا میں نہ دے سکا. دنیا کے ظلم کی کیا سزا ہے؟ کوئی قتل بھی کر دیتا ہے دنیا میں، ایک موت ہے اور معاملہ تباہ ہو گیا. اگر مظلوم مقتول ہے تو قیامت کے دن اس ظالم کو بار بار قتل کر دیا جائے گا، تمہارے موت تو نہیں آنی نا. سبحان اللہ، اب یہ مظلوم جو دنیا میں مظلوم تھا اب دیکھ رہا ہوگا کتنی خوش ہوگا، دنیا میں تو میں کچھ نہ کر سکا، اگر میں کچھ کر بھی سکتا تو یہ تو نہ کر سکتا نا، اتنی تکلیف کہاں دیتا میں. تو اس کا رب اسے آخرت میں صرف راضی نہیں کرے گا بلکہ اس کی آنکھوں کے سامنے دکھائے گا کہ دیکھو یہ ظالم، اس کا حشر دیکھو کیا ہو رہا ہے. علی الارائک ینظرون هل ثوب الکفار ما کانوا یفعلون، کافروں نے اب بدلہ پایا ہے جیسا کہ وہ کرتے تھے. کافروں پر ظلم نہیں ہوا، ظالم پر ظلم نہیں ہوا، لیکن کافر بدکار ظالم کو اس کو کیے کی سزا ملی ہے. جو دنیا میں کیا کرتا تھا اب اس کو اس کی سزا مل گئی ہے. آخرت میں اللہ تعالیٰ کے غضب اور عذاب کے سوا کچھ نہیں ہے. اگر اللہ تعالیٰ غضب اور سزا سے عذاب سے بچنا چاہتے ہو تو ابھی وقت ہے، ابھی سانس جاری ہے، ابھی وقت باقی ہے. اور اللہ سبحانہ و تعالی رحمان ہے، رحیم ہے، غفور ہے، رحیم ہے، عفو ہے، حلیم ہے، درگزر کرنے والا ہے، وسیع رحمت والا ہے، تواب ہے، بار بار توبہ قبول بھی فرماتا ہے. یہ نہ کہیں ارے میں تو گناہ میں ڈوب چکا ہوں، میں نے کہا میرے خلاصے کہاں ہونی ہے، ہو سکتی ہے. 99 شخص کا قاتل نے 100 قتل پورے کرنے کے باوجود بھی جنت میں داخل ہوا کہ نہیں؟ کب؟ جب توبہ کی اس نے، سچے دل سے توبہ کی. 99 شخص، 100 شخص کا قاتل جنت میں جا سکتا ہے. یہ شخص میرے پاس آیا کہتے ڈاکٹر صاحب میں بہت پریشان ہوں، کیا ہوا؟ میں بہت بڑا ظالم بندہ ہوں، بہت بڑا گنہگار ہوں، میرا خیال ہے میں بس ہلاک ہو کے رہوں گا، بس میں رب سے اتنا ناراض ہے کہ میں جہنم میں ہو چکا ہوں. ان دلّہ ان دلّہ راجو میں کیا کہہ رہے ہو تم؟ اپنے رب سے حسن ظن رکھو، اللہ تعالیٰ اپنے بندے کے گمان کے ساتھ ہوتا ہے. تم کیا کیسی بات کر رہے ہو؟ نہیں بھائی بس میں نے بڑے گناہ کیے. میں نے کہا اچھا کتنے قتل کیے تم نے؟ کہتے کیا کہہ رہے؟ نہیں کہ آپ نے کتنے قتل کیے؟ کتنے؟ میں نے قتل تو ایک بھی نہیں کیا. اچھا میں نے کہا میں آپ کو ایک حدیث سناتا ہوں اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی، صحیح بخاری کی روایت ہے. ایک شخص نے ایک نہیں، دو نہیں، 10 نہیں، 20 نہیں، 50 نہیں، 60 نہیں، 90 نہیں، 100 قتل کیے. 100 قتل کیے، اس نے توبہ کی، جنت میں داخل ہو گیا. اس شخص کی آنکھیں ایسے رک گئی اپنی جگہ پہ، جیسے کہ کسی نے سر پہ کچھ مارا ہوا تو ہتھوڑا مارا ہو. صحیح بخاری کی روایت ہے. میں نے کہا صحیح بخاری کی روایت ہے، اللہ تعالیٰ غفور و رحیم ہے، سچے دل سے توبہ کر کے دیکھو، آپ کی زندگی بدل جائے گی. اللہ تعالیٰ توبہ سے کفر بھی معاف کر دیتا ہے، کفر معاف ہو جاتا ہے، شرک معاف ہو جاتا ہے. یہ بھی تم کرتے ہو؟ کہتے نہیں. تم نے کہا پھر تم کرتے کیا ہو؟ سبحان اللہ، جتنے بڑے گناہ کیوں نہ ہو توبہ کا دروازہ کھلا ہے. جب موت آئے گی اور روح حد تک پہنچے گی توبہ کا دروازہ بند ہو جائے گا، بس پھر ہم ہیں، ہمارا اعمال نامہ ہے، ہمارا حساب کتاب ہے، اور ہمارا انجام ہے. آج متعین کرنا ہے جو کچھ ہم کر رہے ہیں، اور توبہ کے لیے کسی بزرگ کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے، مسجد میں جانے کی ضرورت نہیں ہے، وضو کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہے. جہاں پر آپ ہیں کسی کو بتانے کی ضرورت بھی نہیں ہے، زبان کو ہلانے کی ضرورت بھی نہیں ہے. اپنے دل سے، اپنے رب سے سچی توبہ کر کے دیکھیں. اگر رونا نہیں آتا تو رونے والی شکل تو بنا سکتے ہیں،
اللہ تعالیٰ سے یہ وعدہ کرتے ہو کہ اب یہ گناہ میں نہیں کروں گا، اللہ تعالیٰ مجھے معاف کر دے، میرے گناہوں کو معاف کر دے، درگزر فرما دے، اپنی زندگی بدلتے ہوئے دیکھے، محسوس کرے. جزا اور سزا ہو کے رہے گی یقیناً، جیسے کہ ہمیں یقین ہے مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونا ہے. دوبارہ زندہ کیوں ہوں گے پھر ہم؟ یا جزا ہے یا سزا ہے. جزا کے لیے توبہ ہے، سزا کے لیے ہٹ درمی ہے. جو راستہ اختیار کرنا ہے کریں. آج وقت ہے، آج عقل بھی کام کر رہی ہے، سمجھ بھی ہے، کان بھی سلامت ہے، آنکھ بھی سلامت ہے، زبان بھی سلامت ہے، جسم بھی سلامت ہے. کل کا کوئی پتہ نہیں کیا ہونے والا ہے. آج ماحول بھی ہے، کل کا کوئی پتہ نہیں کیا ہونے والا ہے. اس لیے بہترین موقع ہے اب تیرے رب کو راضی کرنے کا اور توبہ کرنے کا. واللہ اعلم. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.